आप देख रहे हैं अदारिया न्यूज़ और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुबारिया रहमान। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब की जानिब से इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। ये साल की पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें मुल्की दिफा, इलाकाई सलामती, इसके अलावा इंतहाई अहम अमूर पर बड़ी तफसीलन उन्होंने वजाहत दी। लेकिन इन तमाम खबरों में एक इंतहाई अहम खबर नवाज शरीफ की वापसी से मुतालिक थी। जब सहाफ़ी ने उनसे ये सवाल किया कि डील और ढील की खबरें चल रही हैं, ना सिर्फ अपोजिशन की जानिब से बल्कि हुकूमत की जानिब से, जिसकी उन्होंने तरदीद करते हुए कहा कि अगर कोई ऐसी खबर है तो उससे सवाल किया जाए जो ये खबर आप तक पहुंच जाता है। इसके अलावा अगर आपके पास कोई सबूत है तो वो फराहम करें। DGISPR साहब जो हैं वो वक्तन फवक्तन इस तरह की खबरों की तरदीद करते रहते हैं, लेकिन ये खबरें क्यों गर्दिश कर रही हैं और नून लीग इसके दिफा में खड़ी हुई है कि नवाज शरीफ साहब इस साल इंशाल्लाह हर सूरत वतन वापस आएंगे। सवाल ये बनता है कि अगर हुकूमत से डील नहीं है, एस्टैब्लिशमेंट से डील नहीं है, तो फिर किस डील की बिना पर ना सिर्फ वतन वापसी बल्कि हुकूमत में भी वापसी की खबरें चल रही हैं। मेरे साथ अदारिया न्यूज़ स्टूडियो में मौजूद हैं मरकजी रहनुमा हैं स्टेट यूथ पार्लियामेंट के अब्दुल शकूर साहब। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। क्या कहेंगे कि अब तो बाकायदा DGISPR साहब की जानिब से वजाहत हो गई इस खबर की कि हमारे साथ या कोई भी डील की खबरें जो है वो नहीं चल रही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अदारिया न्यूज़ आपका शुक्रिया, आपने मुझे इस प्लेटफॉर्म पर मौका दिया कि मैं इस चीज़ के ऊपर आपके साथ बात कर सकूं। तो जिस तरह कल आप सब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी DGISPR की, तो उसके ऊपर सिर्फ एक ही जो है ना उन्हीं के नुक्ते जुमला को मैं वजाहत करता चलूँ कि जब एक चीज़ ऑन द फ्रंट इस वक्त जनवरी का महीना अगर हम पॉलिटिकली देखा जाए तो बहुत अहम है। इसके अलावा सिर्फ अगर हम डील की बात करें तो डील किससे हो रही है, असल जो हमें समझने वाला सवाल है वो ये है कि डील हो किससे रही है। नवाज शरीफ साहब के जो मुस्लिम लीग नून है वो कहती है कि डील हमारी हो रही है, PTI कहती है कि हमारे से नहीं हो रही, फौज कहती है तो हमारे से नहीं। आखिर वो कौन से ऐसे ज़राए हैं कि वो किन ज़राए से डील हो चुकी है? और इसका मैं यहाँ पर सिर्फ एक ही बात कहना चाहूँगा कि आपके पास इस चीज़ का माजी मौजूद है, माजी में ये सिलसिला होता रहा है और ये सिलसिले होते रहे हैं, तो अभी तक ये सिलसिला ऐसे ही कंटिन्यू होगा और इस पे अभी देखते हैं कि फ़ौज का क्या वो रद्द-ए-अमल सामने आता है। अब्दुल शकूर साहब, कल आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी खुद भी और पूरी पाकिस्तानी अवाम ने भी सुनी कि सहाफ़ी ने बड़ा जो है वो ज़बरदस्त किस्म का सवाल किया कि अगर डील ही होनी है तो पहले भी यही होता आया है, तो फिर चेंज कहाँ है या ये सिलसिला आखिर कब ख़त्म होगा? हम ये देखते हैं कि हर 4-5 साल बाद जो है या जब नवाज शरीफ साहब जो है हुकूमत में नहीं होते तो डील की खबरें गर्दिश करने लग जाती हैं। आखिर ये सिलसिला रुकेगा कब? ये सिलसिला कभी भी नहीं रुकेगा, क्योंकि इस सिलसिले के पीछे जो टोटल सियासत है वो मारूसी सियासत है। जब तक हम मारूसी सियासत से नहीं निकलेंगे, अब देखें ये मारूसी सियासत आज से नहीं, ये पिछले 70 साल से चलती आ रही। जब से पाकिस्तान बना है तब से लेकर अब तक जितनी भी सियासत है वो टोटली मारूसी सियासत है। जो ऑन द ग्राउंड वर्क करने वाला जो वर्कर होता है या जिसको ग्राउंड रियलिटीज़ पता है, जब तक वो सामने नहीं आएगा, वो इन मसाइल के ऊपर बात नहीं कर पाएगा, तो ये सिलसिला तो चलता रहेगा। इस सिलसिले को ख़त्म स्टेट यूथ पार्लियामेंट के मरकजी रहनुमा है और आपकी ये पार्टी जो है वो मरूसियत को ख़त्म करने के लिए बड़ा अहम किरदार अदा कर रही है। लेकिन अगर हम मरूसियत की ही बात करें तो कैप्टन सफदर साहब ने हाल ही में एक बयान जारी किया कि जो सियासतदान का बेटा है वो सियासत में ही आएगा, जो चोर का बेटा है, अगर हम इसकी मजीद वजाहत करते चलें, डॉक्टर के बेटे ने डॉक्टर ही बनना है और अदाकार के बेटे ने अदाकार ही बनना है। तो अगर हमने जिसको सियासत की अलिफ बे भी नहीं पता, अगर उसने भी सियासत में ही आना है तो फिर मारूसियत का खात्मा। यही तो मसला है ना, इसी वर्ल्ड मारूसियत के ऊपर तो हम सारी अभी जितनी मैं अभी अगर आपको हिस्ट्री की बात बताऊं तो मैं रिसेंटली एक ऐसे बंदे से मिला हूं कि जो खुद लंदन में पढ़ा है, जिसकी सारी बैकग्राउंड मेरे अपने इलाके का वो बंदा है, लेकिन उसकी जो फैमिली है, उसका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो पिछले 45 साल से पॉलिटिक्स में है। अब जितने खुशाब के वर्कर्स हैं जिन्होंने पिछले 20 साल 15 साल हमारे इधर, मैं आपको सबसे जो आप जानती भी होंगी उबैद अब्बासी भाई है हमारे, जो यहाँ पर चीज़ों को सबको लीड कर रहे हैं, वो माशाल्लाह रहनुमा भी हैं, कायद भी, लेकिन ऐसे लोगों को आगे नहीं आने दिया जा रहा। उसकी वजह ये है कि वो कहते हैं कि नहीं,
میں کل ہی مجھے ایک بندہ بتا رہا تھا کہ ہم نے راولپنڈی کے اندر نون لیگ کی طرف سے ایک ایسا نوٹیفیکیشن سامنے لایا گیا کہ جس کے اوپر نون لیگ کا جو ورکر تھا جس نے ٹوٹل ورک کیا وہ پیچھے رہ گیا، لیکن اس نے کہا جی کہ یہ ہمارا ڈویژنل کا تو مقصد بات کرنے کا صرف یہ ہے کہ ہم معروثیت کو ختم نہیں کر سکتے۔ ایک ایسا شخص جو پاکستان کے مسائل سے واقف ہی نہیں ہے، جو عوام کے ساتھ کبھی اس نے فیس ٹو فیس ملاقات ہی نہیں کی، جو اپنے حلقوں میں جانا بھی پسند نہیں کرتا، موروثیت کی بیس پر جو ہے وہ اس کو پارٹی ٹکٹ بھی دے دیا جاتا ہے اور وہ الیکشن بھی جیت جاتا ہے، تو آخر اس ایسے میں جو مرکزی یہ اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ ہے اس کا کردار کیا ہے، یا پھر آپ لوگ بیسیکلی میں اگر اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ کی بات کروں تو اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ ایک ایسی نوجوانوں کی قیادت ہے، ایک ایسا الائنس ہے جس نے پچھلے 10 سال میں یونیورسٹی سطح پر کام کیا ہے۔ ہم نے اس کے اندر ٹوٹل 2 چیزوں کے اوپر کام کیے، وہ ہے آئیڈیالوجی آف پاکستان اینڈ آئیڈیالوجی آف اسلام، جس بیسس کے اوپر ہمیں پاکستان ملا۔ اب جو آئیڈیالوجی آف پاکستان اور آئیڈیالوجی آف اسلام ہے، ان دونوں چیزوں کو یونیورسٹی سطح پر یوتھ کے اندر انگیج نہیں کیا گیا، ہمارے لٹریچر سے یہ چیزیں ختم کی گئیں۔ ہم نے ابھی تک جو ٹوٹل فوکس کیا اس چیز کو ہم نے یونیورسٹی سطح پر پبلش کیا اور یوتھ کے اندر یہ چیز اویئرنیس کی ہے، لیکن اس سب کے باوجود ہم نے 10 سال نعرے بھی لگائے ہیں، ہم نے ریڈ زون بھی بند کیے ہیں، لیکن ہمیں اس کا رسپانس نہیں ملا۔ ہمیں کہا جاتا ہے یہ بچے ہیں، بچے کیا کر سکتے ہیں۔ تو اس سینیریو سے گزرنے کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم عملی سیاست میں انہی بچوں کو لا کر اس معروثیت کا خاتمہ کریں گے۔ معروثیت کی بات اگر کرتی چلوں تو ملک میں اس وقت کئی ایسی پارٹیاں، لیکن اگر 2 بڑی پارٹیز کی بات کر لی جائے، پیپلز پارٹی آپ کو معلوم ہے ذوالفقار علی بھٹو سے سلسلہ شروع ہوتا ہے اور اب بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ اس پارٹی کو چیئر کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اور اگر مسلم لیگ نون کی بات کی جائے تو ان کا تو کہہ لیا جائے ماضی اس سے بھی پرانا ہے، اور اب نواز شریف صاحب کے بعد ان کی صاحبزادی مریم نواز صاحبہ، اب ان کے بیٹے جنید صفدر صاحب کو جو ہے وہ سیاست میں آنے کی باتیں گردش کری ہے، جنہوں نے کبھی شاید پاکستان کے عوام کے ساتھ زیادہ کوئی سامنا کیا بھی نہیں ہوگا۔ آپ کی ساری بات کو میں صرف ایک چیز میں کوٹ کرتا ہوں، ابھی جس طرح ہم اس چیز کی بنیاد رکھ رہے ہیں، ہمارا صرف بنیاد رکھنے کا مسئلہ یہ ہے کہ جب یہی جن لوگوں کی آپ بات کر رہی ہیں، جب یہ لوگ سیاست میں کھڑے ہوں گے، ان کو اپنی پارٹی کی طرف سے ٹکٹ دیا جائے گا، تو ایک ایسی نظریاتی جماعت جب وہ ان کے سامنے کھڑا کر کے 22 سال کا نوجوان کھڑا کرے گی تو میرے خیال میں بے شک وہ ہار جائے، پہلی دفعہ ہار جائے، لیکن نوجوانوں میں ایک طرف پیدا ہوگی۔ نوجوان جب آگے آنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو دبا دیا جاتا ہے، اس کے نظریے کو دبا دیا جاتا ہے۔ لیکن میں یہاں پر ایک بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو نظریہ ہے، جو ہمارا نظریہ کیا ہے، ہمارا نظریہ اسلام ہے، جس کی بیس پر ہمیں نظریہ پاکستان میں اس نظریے کو وقتی طور پر دبایا جا سکتا ہے لیکن کبھی ختم نہیں کیا جا سکتا۔ ہم جو پی ٹی آئی یوتھ کی بیس پر آپ کو پتہ ہے کہ سامنے آئی اور یوتھ کے لیے انہوں نے بڑا کام کرنا تھا، جن کا کہنا بڑے دعوے سے کہنا تھا کہ ہم جو ہے وہ پاکستان کی نوجوان نسل کے لیے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، اور ہم دیکھتے بھی ہیں کہ انہوں نے کامیاب نوجوان پروگراموں سے کئی جو ہے وہ کام بھی شروع کیا ترقیاتی۔ بڑا پیارا سوال آپ نے کیا، اور میں اکثر جہاں پر بھی بات ہوتی ہے تو یہی سوال آتا ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنی یوتھ کو موٹیویٹ کیا اور یہاں تک لیکن میں اس کے اوپر صرف ایک بات کرتا ہوں کہ عمران خان پرسنلی میں خود اس کے ساتھ اس کو شاید اس کے نظریے کو یا اس کی سوچ کو پسند کرتا ہوں، لیکن اس وقت مسئلہ صرف یہ تھا کہ جتنی یوتھ کو اس نے انگیج کیا ہے اس وقت وہ ساری ڈی موٹیویٹ ہو رہی ہے۔ تو اس وقت ایک ایسا ٹائم ہے کہ اس یوتھ کو ایک ایسے پلیٹ فارم کی ضرورت ہے کہ جس کے اوپر اس کو وہ نظریہ بھی ملے، وہ سوچ بھی ملے، اور جو سب سے بڑی بات ہے کہ جو عمران خان کی طرف سے تھا کہ وہ یہ تھا کہ عمران خان میں اور یوتھ میں فرق تھا۔ عمران خان نے یوتھ کے مسائل کو نہیں سمجھا تھا۔ ہم ایک ایسی نوجوان قیادت کو سامنے لا رہے ہیں کہ جس کا قائد بھی ایک نوجوان لیڈر ہے، جس کے اندر جو لوگ ہوں گے، مرکزی لوگ ہوں گے، وہ بھی ایک نوجوان ہوں گے۔ وقت آ گیا ہے کہ پاکستانی سیاست سے موروثیت کو ختم کیا جائے، اور یہ تبھی ممکن ہے جب نوجوان نسل کو جو ہے وہ آگے آنے کا، آگے بڑھنے کا موقع فراہم کیا جائے گا، اور اسی طرح ہم دیکھیں گے کہ سیاست میں اب ایک نئے چہرے جو کہ پاکستان کی عوام کو، پاکستان کے مسائل کو اچھے سے سمجھتے ہیں، جو کہ یہیں سے لیے جاتے ہیں، جن کا تعلق عام عوام سے ہی ہوگا، یعنی کہ ہماری نوجوان نسل، ان کو آگے آنے کا موقع ملے۔ پروگرام میں آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ ایک نئے ایشو کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوگی۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔